दुनिया में इनकी सलामती का सबब अली शेर खुदा है। आपने ये जुमला नहीं समझा वरना प्यार से कहते आप सुभान अल्लाह। बात समझ आई आपको या नहीं? लोग कहते हैं साहबा इकराम में, साहबा इकराम अलैहिमुर रिदवान में शुजा हैं, बहुत दलेर हैं। मौला अली, मैं ये समझता हूं हमारी नजर में सबसे दलेर साहबी हजरत अली अल-मुर्तजा है, सबसे शुजा हैं। लेकिन एक जुमला कहे बगैर नहीं रह सकता, सुनियो। मैं कहता हूं, मैं अपने मुताला की रोशनी में यह बात कहता हूं, और मौला अली की सीरत की रोशनी में, उनके कारनामों की रोशनी में मुझे लगता है मौला अली सबसे दलेर है। लेकिन मौला अली से पूछा, मौला अली फरमाते हैं मैं अपने तजर्बे से कहता हूं हम में सबसे शुजा अबू बकर सिद्दीक है, सबसे शुजा अबू बकर सिद्दीक। मैंने कहा मौला अबू बकर सिद्दीक ने मरहब का सर नहीं फाड़ा, अबू बकर सिद्दीक ने खैबर का दर नहीं उखाड़ा, अबू बकर सिद्दीक ने इब्ने अब्दे वुद को नहीं पछाड़ा, अबू बकर सिद्दीक ने गजवाए बद्र में उथवा शैबा को नहीं मारा। आप कैसे कहते हो सबसे दलेर हैं? फरमाया सुनो, ये सब ड्यूटियां मेमना पर भी, मैसरा पर भी, कलबे लश्कर में भी, आलम मुस्तफवी को उठाने की भी, पानी पहुंचाने के भी, जख्मी उठाने की भी, सारे काम हुजूर ने मेरे जिम्मे लगाए, सब किए मैंने। लेकिन एक काम वो था जिस पे सबके कलेचे कांपते थे, जब ये बात आती कि हुजूर की चौकीदारी या हिफाजत के लिए, निगहदाश्त के लिए कौन गुलाम हाजिर होगा, तो सबके दिल कांपते थे कि हुजूर अल्लाह की अमानत है, कुछ सुस्ती हो गई तो मार पड़ेगी दुनिया और आखिरत में। फरमाया वो शुजा और दलेर और बहादुर अबू बकर सिद्दीक है कि हर मरहले पर कहा तुम जाओ लड़ो, मोहम्मद रसूलुल्लाह की फिक्र ना करो, अबू बकर के होते हुए तुम्हें इनकी फिक्र करने की जरूरत नहीं है। गिरामी कदर हजरात, अली मौला हैं, अली वली हैं, जोर से बोलो सुनियो, अली वली हैं। लेकिन जब मोहम्मद रसूलुल्लाह का नाम आ जाए तो अब वली का कलमा पढ़ने की जरूरत नहीं। क्यों? क्योंकि जो अब कलमा पढ़ेंगे मोहम्मद रसूलुल्लाह के बाद अली वली का, वो अली वली को मोहम्मद का शरीक मानते हैं, मुकाबिल मानते हैं, गुंजाइश मानते हैं कि मोहम्मद रसूलुल्लाह के बाद भी अली का नाम, वली का कलमा पढ़ने की जरूरत है। हालांकि मुस्तफा की हदीस बताती है ओए अली और मोहम्मद में तो फर्क ही नहीं, जब मेरा नाम आ गया तो तुम्हें उसका नाम कलमे में पुकारने की जरूरत क्या है। सुनियो, आपको समझ ही नहीं आई, जोर से कहो सुभान अल्लाह। आज कलमा मोहम्मद रसूलुल्लाह का नाम आ जाए, खुद अली और मुर्तजा से पूछो जरूरत है। फरमाया आना अभी तुम मिन इबादे मोहम्मद, मैं तो मोहम्मद के गुलामों में से एक अदना सा गुलाम हूँ, अबीद हूँ, अब्द भी नहीं कहा, मैं अबीद हूँ। मौला अली का फरमान, मैं अबीद मोहम्मद हूँ। हजरत उमर ने कहा था मैं अब्द मोहम्मद हूँ, ये हजरत उमर के लफ्ज हैं। लेकिन हजरत अली के आदाब देखो, फरमाया वो अब्द हैं, मैं अब्द भी नहीं, मैं तो अबीद हूँ। आना अबीद मिन इबादे मोहम्मद। तो अली खुद जब अपना कलमा पढ़वाने पर खुश ना हो तो पगले ईरानी तेरा ये कलमा ठीक नहीं, क्योंकि तू मोहम्मद और अली में तकसीम करता है और ये मोहम्मद रसूलुल्लाह का फैसला है। अली मुझसे जुदा नहीं, लहमों का लहमी, जिस्मों का जिस्मी, कुछ फर्क नहीं माँ बहन पिया। अली का खून मेरा खून है, अली का लहम मेरा लहम है, अली की तस्दीक मेरी तस्दीक है, अली का इकरार मेरा इकरार है, अली का मानना मेरा मानना, अली की मोहब्बत मेरी मोहब्बत, अली का इनकार मैं मोहम्मद का इनकार कहलाएगा। गिरामी कदर हजरात,
اب ذرا توجہ فرمائیے, ہم تو اس بات کو تسلیم کرتے ہیں, پیار سے کہیے سبحان اللہ. کہتے ہم نہیں مانتے, اسماعیل دل بھی نہیں مانتے. کیوں؟ وہ کہتے ہیں جس کا نام محمد ولی ہے وہ تو کسی چیز کا مالک و مختار نہیں. میں نے کہا ٹھیک ہے, آپ اتھارٹی ہیں منکروں کے لیے, لیکن آسمان سے تو نہیں ٹپکے, آپ کے بھی دادا ہیں, آپ کا بھی باپ ہے, آپ کا بھی باپ ہے, آپ کا بھی باپ ہے, آپ کا بھی دادا ہے. کیوں نہ آپ کے دادے سے پوچھ لیں, شاہ ولی اللہ محدث دہلوی سے پوچھیں, یہ سگا دادا ہے اسماعیل کا. میں نے کہا بھابیو تم اسماعیل کی پیروی کرتے ہو جو اس خاندان کا سب سے نالائق آدمی ہے. خدا کی قسم حضرت شاہ عبد العزیز سگے تایا لکھتے ہیں, ہمارے خاندان میں سب سے نالائق انسان اسماعیل ہے, کیونکہ اس کو صرف نام بھی نہیں آتی تھی. کیا سب کہتے ہیں؟ تو بھاگ گیا تھا, صرف نام میں بھاگ گیا تھا. میں یہ عبارت آپ کو بتا سکتا ہوں, حضرت شاہ عبد العزیز میرے خاندان کا سب سے نالائق اور مجہول آدمی اسماعیل دہلوی ہے, سب سے مجہول, بلکہ مجہول مطلق اسماعیل دہلوی. میں نے کہا حضرت شاہ عبد العزیز محدث دہلوی سند المحدثین, اور حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی الانتباہ فی سلاسل اولیاء. اٹھا کے دیکھو حضرت شاہ ولی اللہ فرماتے ہیں, ذرا توجہ کرنا حضرات, آپ کی توجہ ہٹ رہی ہے, از مولا علی کی محفل میں آپ بیٹھے ہیں, ذرا توجہ فرمائیے. حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی فرماتے ہیں, جب بھی مجھے کوئی مصیبت پیش آتی ہے, جب بھی مشکل پیش آتی ہے, میں نجف اشرف کی طرف منہ کر کے نادی علی پڑھتا ہوں, میری مصیبتیں دور ہو جاتی ہیں. آپ کہہ لیں نا سبحان اللہ, پھر بات آگے کروں گا. یہ اسماعیل دہلوی کا دادا ہے, ہمارے بھی استاد ہیں, ہمارے بھی یہ استاد ہیں, ہمارے بھی یہ استاد ہیں بھائی, سند المحدثین ہیں, ہمارے استاد ہیں حضرت شاہ عبد العزیز محدث دہلوی, ہمارے استاد ہیں, ہماری سند میں ان کا نام آتا ہے, مرکز ہیں وہ ہماری سند کا. لیکن اس خاندان کا سب سے نالائق آدمی جس کو فالو کرتے ہیں نجدی, وہابی, اسراری, پر اسراری, تبلیغی, مودودی, ہاں مودودی صاحب نے بھی لکھا ہے نا تفہیمات میں, تفہیمات کا حوالہ لکھا ہے کیا تجدید و احیاء دین میں, سالار مسعود کی قبر پر جانا اور حضرت مودود رحمت اللہ علیہ چشتی ان کی مزار, غریب نواز کے مزار پر جانا قتل اور زنا سے بھی بڑا جرم ہے. مودود صاحب کا بھی یہ ذوق ہے, اس قسم کے فتوے لکھتے ہیں وہ. ہاں اور یہ بھی اسماعیل دہلوی کی طرف سے لگایا ہوا فتوا ہے. گرامی قدر حضرات سنیے توجہ کے ساتھ, حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی فرماتے ہیں, میں ہی نہیں میرے باپ شاہ عبد الرحیم کا بھی یہ معمول تھا, جب تکلیف آتی مصیبت آتی تو ہم ناد علی پڑھتے, ہم ناد علی پڑھتے. اور ناد علی ہے کیا؟ سنو شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کی نالائق اولاد, تم بھی سنو اور عاشقان مصطفیٰ آپ بھی سنو, ان کی نالائق اولاد بھی سنے. خلف من بعدهم خلف ندا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. یہ نالائق اولاد وہ بھی سنے, بابا جی کا عمل سنے, بابا جی کا عمل سنے. یہ کوئی بھنگی چرسی نہیں ہے شیعہ جو بھنگ گھوڑتے گھوڑتے یا علی کہنے لگ گیا, یہ شاہ ولی اللہ ہے جو حدیث پڑھاتے پڑھاتے نادی علی پڑھ رہا ہے. ان کی بات سند نہیں ہے, کوئی بھنگی کہتا ہے, کوئی چرسی کہتا ہے, چرس کا اس نے چرٹ لگایا ہے اور اب کہتا ہے یا علی. میں نے کہا اس کی بات نہیں کرتا, وہ ہماری سند ہی نہیں ہے, وہ تو خبیث ہے, ہم اس کو کب مانتے ہیں, ہم تو منہ ہی نہیں لگاتے اس کو. میں شاہ ولی اللہ کی بات کرتا ہوں جو موتا امام مالک کی شرح لکھتے لکھتے اچانک قلم رک گیا, فرمایا ہاتھ میں درد ہے, طبیعت میں انقباض ہے, آگے حدیث کی شرح نہیں لکھ سکتا, فوراً نادی علی پڑھی, طبیعت سکون پر آ گیا. حدیث کی شرح لکھ رہے ہیں, طبیعت میں انقباض پیدا ہو گیا, ہاتھ درد کرنے لگا. فرماتا ہے اتنے میں خیال آیا کہ کیوں نہ روحانیت علی سے اکتساب کیا جائے, تو اچانک نجف اشرف کی طرف منہ کر کے میں نے پڑھا ناد علی مظہر العجائب تجد عونا لک فی النوائب کل غم و هم سینجلی بولایتک یا علی یا علی یا علی.
فرمایا تین مرتبہ علی کو پکارا، تکلیف بھی دو